छोड़ो यार, क्या करना है। बैठ बैठ। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं कैसर खान और सियासी रंग में आपको एक बार फिर खुश आमदीद। नाजरीन, अभी आपने जो ये वीडियो देखी है, ये इसराइल की वीडियो नहीं है, ये कोई गजा के लोग नहीं है, ना ही ये वेस्ट बैंक के लोग हैं, ना तो ये एहतजाज हो रहा है किसी अमेरिका के अंदर, ना ये इंग्लैंड की कोई वीडियो है, बल्कि ये इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है, जहां पर फलस्तीन के झंडे बर्दाश्त नहीं किए जा रहे हैं। कराची के अंदर कल PSL का एक मैच खेला जा रहा था, जहां पे दो लड़के फलस्तीन के छोटे छोटे झंडे लेके चले गए। तो वहां पे उन्होंने झंडे लहराए और फलस्तीन के नारे लगाए। तो इसको देख के पुलिस एहलकार वहां पे आए हैं और आपने जैसा कि वीडियो में देखा, उनसे अच्छा खासा जो है तो वो उन्होंने हाथापाई की और वो झंडे उनसे खींच के चले गए हैं। ये जो शिकायत हैं, ये जैसे ही PSL स्टार्ट हुआ था तो ये आना शुरू हो गई थी। लाहौर में भी आ रही थी और मुल्तान के अंदर भी इस तरह के हमें जो है तो वो इत्तला मिली थी कि वहां पर भी पुलिस इस तरह के जितने भी बैनर्स वगैरह हैं फलस्तीन से, गजा से रिलेटेड, जो फलस्तीन के झंडे हैं, वो अंदर नहीं लेके जाने दे रहे। क्यों? क्योंकि अगर वो PSL जो है वो इंटरनेशनल मीडिया भी कवर करता है। अगर PSL के अंदर जो है तो वो फलस्तीन का झंडा नजर आ गया तो इंटरनेशनल मीडिया भी देखेगा कि पाकिस्तान के अंदर इस तरह के जो है तो वो एहतजाज हो रहा है। इससे सऊदी अरेबिया नाराज होगा, अमेरिका नाराज होगा, इसराइल नाराज होगा, तो फिर पाकिस्तान का क्या बनेगा? क्योंकि हम एक बुजदिल और भिखारी कौम है। ये बात हकीकत है। क्योंकि अगर हम में थोड़ी सी भी गैरत होती, अगर हमारे हुक्मरानों में थोड़ी सी भी गैरत होती, अगर उनमें जरा सी भी ईमान की रद्दी होती, तो वो इस तरह से ना करते। क्योंकि इस वक्त फलस्तीन के अंदर हालात इतने ज्यादा खराब हैं और खासकर गजा के अंदर कि एक छोटी सी डिस्ट्रिक्ट है जहां पे वो सारी उनकी 20 लाख के करीब आबादी इस वक्त जो है तो वो बाउंड हो गई है। बाकी पूरे का पूरा गजा उन्होंने मलिया मेट कर दिया है। और इस वक्त रमजान के महीने में उनके पास पढ़ने के लिए कुरान पाक नहीं है। इस वक्त वहां पे लोग कुरान पाक डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं। और हालात ये है कि वहां पे जो जमीन के थ्रू आप कोई इमदाद नहीं लेके जा सकते। इस वक्त हेलीकॉप्टर और जहाजों के थ्रू वहां पे एड फेंकी जा रही है। और अभी 2-3 दिन पहले की ये खबर है कि वहां पे जैसे ही एयर ड्रॉप किया गया, तो वो आपको मालूम है कि एयर ड्रॉप पैराशूट के साथ वो नीचे जो है वो बड़े बड़े बैग फेंकते हैं। तो जैसे ही उन्होंने नीचे बैग फेंका, वो पैराशूट नहीं खुला और नीचे आके वो गिरा, तो उस पर 5 बच्चे शहीद हो गए हैं। तो इस वक्त ये हालात बने हुए हैं गजा के अंदर। और इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान, जो खुद को इस्लामी दुनिया का टाइगर कहता है, उसके ये हालात है कि वहां पे दो लड़के जो फलस्तीन का झंडा लेके आए हैं, वो उनसे बर्दाश्त नहीं किए गए हैं, सिर्फ किस वजह से कि अगर इस तरह से किया गया तो सऊदी अरेबिया ना नाराज हो जाए, क्योंकि इस वक्त उसकी दोस्ती है इसराइल के साथ। तो ये बात हमारे जो हुक्मरान है वो कान खोल के सुन लें कि अगर आपने जालिम का साथ चुना, तो आपका हमेशा जो है तो वो जो साथ होगा क्यामत के दिन भी, वो भी जालिम के साथ ही होगा। क्योंकि पाकिस्तान की अवाम की तो ये चॉइस नहीं है। पाकिस्तान की अवाम आज भी और हमेशा से अपने गजा के भाइयों के साथ, अपने फलस्तीन के भाइयों के साथ खड़ी है। और जो इस वक्त हालात है वहां पे, आप देखेंगे दुनिया के जो यहूदी हैं वो भी इस साथ दे रहे हैं। मासवाए इसराइल के आप देखेंगे अमेरिका के अंदर यहूदियों की पूरी एक यूनियन है जिसने जो है तो ये कहा है कि इसराइल जो कर रहा है वो जुल्म है। इसके अलावा आप आयरलैंड के अंदर देखें कि आयरलैंड एक गैर इस्लामी मुल्क है। वहां पर फुटबॉल के मैच के अंदर एक बहुत बड़ा उन्होंने पूरा स्टेडियम एक साइड का उससे कवर हो गया था, इतना बड़ा वो फलस्तीन का झंडा लेके गए हैं। इसके साथ उन्होंने फिर इनकलाब जिंदाबाद के नारे भी उसके ऊपर लिखे हुए थे। फिर जो यूरोपियन यूनियन है, जो उनकी असम्बली है, वहां पे जो है तो वो बेशुमार इस तरह के रिप्रेजेंटेटिव्स हैं यूरोपियन कंट्रीज के, जिन्होंने फलस्तीन के हक में आवाज उठाई है। फिर साउथ अफ्रीका तो सबसे आगे निकल गया इस रेस में। वो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में गया है और वहां पे जाके उसने केस किया इसराइल के खिलाफ और वो केस जीता है। और जो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस है, उसने ये माना है कि इसराइल के अंदर इस वक्त जो कुछ हो रहा है वो एक पूरी साजिश है और ये जेनोसाइड है। जबकि इस वक्त जो पाकिस्तान है, जिसको जिसके ऊपर ये फर्ज बनता है कि वो एक इस्लामी मुल्क होने के नाते उनका साथ दे और
اگر آپ وہاں پہ جا کے جنگ نہیں لڑ سکتے ہو, اگر آپ اتنی ہمت نہیں ہے, اگر آپ کے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں, تو ایٹ لیسٹ یہ تو ہمارا مذہب بھی کہتا ہے, ہمارا دین بھی یہ بات کہتا ہے کہ آپ غلط کو غلط بولو اور آپ مظلوم کا ساتھ دو, چاہے آپ بول کے کیوں نہ دو. تو اس وقت یہی کر سکتی ہے پاکستان کی عوام, کیونکہ ہم وہاں پہ جا کے ڈائریکٹ ان کا مقابلہ تو نہیں کر سکتے. تو اس وقت ہم یہ کر سکتے ہیں کہ جو اس وقت سوشل میڈیا جو سب سے بڑی طاقت ہے, اس کے تھرو ہم اپنا احتجاج ریکارڈ کروائیں. تو اسی طرح سے ہی ان لڑکوں نے وہاں پہ چند جھنڈے لے کے چلے گئے ہیں, اور اس میں کوئی انہوں نے غلط بات نہیں کیا, وہ صرف فلسطین زندہ باد کے نعرے لگا رہے تھے, اور ایون کہ فلسطین فلسطین صرف وہ کہہ رہے تھے. اور اس بات کے اوپر بھی ہمارے جو حکمران ہیں ان کو یہ بات برداشت نہیں ہے, اور انہوں نے پوری جو ہے تو جتنی بھی وہاں پہ سیکورٹی فورسز موجود ہوتی ہیں ان کو سخت ترین اس طرح کے احکامات دیے ہوئے ہیں کہ کوئی بھی نہ غزہ کی بات کرے نہ فلسطین کی بات کرے. اور یہ صرف کرکٹ میچز کے لیے نہیں ہے, یہ اگر آپ دیکھیں جب سے یہ ایشو چل رہا ہے آپ کو پی ٹی وی کے اوپر کوئی بھی اس قسم کی نشریات چلتی نظر نہیں آئیں گی. اس کے علاوہ جتنے بھی باقی پرائیویٹ نیشنل چینلز ہیں ان کے اوپر بھی کوئی آپ کو کوریج نظر نہیں آئے گی غزہ کی. حالانکہ جو اس وقت کے حالات ہیں وہاں پہ, اگر آپ الجزیرہ دیکھیں, اگر آپ دی گارڈین دیکھیں, جتنے بھی اور انٹرنیشنل پلیٹ فارمز ہیں ان پر آپ دیکھیں تو آپ کو معلوم ہوگا کہ اس وقت کتنے شدید حالات خراب ہیں وہاں پہ. اس وقت جو ہے تو وہ بچوں کے اوپر اتنی زیادہ جو نومولود بچے ہیں ان کے لیے آکسیجن نہیں ہے وہاں پر, جو وہاں پہ حاملہ خواتین ہیں ان کے لیے جو ہے فیسلٹیز موجود نہیں ہے, ہاسپٹلز نہیں ہے, میٹرنٹی ہومز نہیں ہے وہاں پر. اور دیکھیں سب مسلمان ہیں, اور رمضان کے مہینے میں قرآن پاک پڑھنا ہر ایک کی جو ہے تو وہ کوشش ہوتی ہے, اور جس جگہ کے اوپر کوئی گھر نہیں بچا, کوئی مسجد نہیں بچی, کوئی قرآن پاک نہیں بچا, تو پھر کیا وہاں پہ آپ ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں. کھانا پینا تو بعد کی بات رہ جاتی ہے, کہ جس چیز کے لیے وہ کھڑے ہیں, جس دین کے لیے وہ وہاں پہ کھڑے ہیں, ان کو تو کوئی مسئلہ نہیں تھا, وہ چھوڑ کے جو ہے تو وہ دوسرے ملکوں میں ہجرت کر جاتے, لیکن وہ صرف کس لیے کھڑے ہیں کہ وہاں پہ ہماری جو ہے تو وہ مسجد اقصی ہے, وہ وہاں پر مسلمانوں کا قبلہ اول ہے, اور وہ اس کی جو ہے تو وہ دفاع کے لیے, اس کی حفاظت کے لیے وہاں پہ کھڑے ہیں کہ وہاں پہ یہود و نصارہ جو ہے تو اس کے اوپر قبضہ نہ کر لیں. اور اس وقت ہمارے ملک کے اندر یہ حالات ہیں کہ ہم اتنے بزدل ہو چکے ہیں, اور ہمارے حکمران اتنے بزدل ہو چکے ہیں, اور شرم آنی چاہیے میں کہتا ہوں کہ ان لوگوں کو جنہوں نے ان لوگوں کو چن کے سامنے لائے ہیں. کہ آپ دیکھیں شہباز شریف جب سے نامنیٹ ہوئے ہیں انہوں نے کوئی ایک بیان نہیں دیا غزہ کے لیے, انہوں نے ایک سٹیٹمنٹ جاری نہیں کیا, انہوں نے یو این کو ایک خط تک نہیں لکھا کہ جو کچھ اس وقت ہو رہا ہے وہاں پر. ابھی رمضان کا مہینہ سٹارٹ ہوا ہے, انہوں نے کچھ نہیں کیا. ہم نے صرف کیا کیا تھا, چند روٹیاں بھیجی ان کے لیے ایڈ کے لیے, چند پیراڈول کی گولیاں بھیجی, اور اس جہاز کے اوپر جو ہے تو سٹکر لگا دیا کہ پاکستان نے غزہ کے لیے ایڈ بھیجی ہے. اس سے زیادہ ہم نے کچھ بھی نہیں کیا ان کے لیے, اور یہ انتہائی شرم کی بات. اور اس کی صرف ایک ہی ریزن ہے, وہ یہ ہے کہ ہمارے اس وقت جو انٹرسٹ ہیں وہ سعودی عربیہ کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں, وہ یو اے ای کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں, اور ان کی اسرائیل کے ساتھ اس وقت بہت زیادہ برادرانہ دوستی ہے. تو یہ بات آپ یاد رکھیے گا کہ ان کا بھی حال جو ہے وہ یہودیوں کے ساتھ کیا جائے گا, اور پھر آپ لوگ جو ہمارے حکمران ہیں ان کا حال بھی یہودیوں کے ساتھ کیا جائے گا, کیونکہ اللہ تعالیٰ ہمیشہ جو ظالم کا ساتھ دیتا ہے اس کو بھی غرق کر دیتے ہیں. تو یہ جو ہمارے حکمران ہیں جو اس وقت اتنے ظالم اور اتنے پتھر دل ہو چکے ہیں کہ ان کو غزہ کے معصوم بچوں کی آہیں نہیں سنائی دے رہی ہیں, تو یہ ان کے لیے ایک شرم کا مقام ہے اور ڈوب مرنے کا مقام ہے. اور خاص کر ان لوگوں کے لیے جنہوں نے ان کو چنا ہے, ان کے لیے بھی یہ ڈوب مرنے کا مقام ہے کہ آپ ایسے لوگوں کو سپورٹ کر رہے ہیں کہ جو غزہ کے بچوں کا جو قتل عام ہو رہا ہے اس کو دیکھتے ہوئے بھی وہ اسرائیل کا ساتھ دے رہے ہیں. آپ دیکھیں کہ اس وقت جو امریکہ کی یونیورسٹیز ہیں, وہاں کے بچے, وہاں کے پروفیسرز احتجاج کر رہے ہیں. اتنی بڑی بڑی یونیورسٹیز ہیں جنہوں نے وہاں سے اپنے پروفیسرز کو نکال دیا صرف کس وجہ سے کہ انہوں نے فلسطین کا ساتھ دیا, اور فلسطین کی انہوں نے سوشل میڈیا کے اوپر بات کی ہے. اسی طرح سے انگلینڈ کے اندر بھی ہو رہا ہے. آپ پھر دیکھیں ساؤتھ افریقہ نے جس طرح سے ساتھ دیا, وہ کوئی اسلامی ملک نہیں ہے, صرف انہوں نے اس وجہ سے ساتھ دیا کہ ان کے ملک کے اندر اسی قسم کا جو ہے تو وہ جینوسائیڈ ہو رہا تھا, جو سیاہ فام لوگ ہیں وہاں کے. اسی طرح سے ہی پھر آئرلینڈ نے ساتھ دیا, کیونکہ ان کے ساتھ بھی برٹشرز نے ایک جو ہے وہ تھرڈ لیول سٹیزنز کا سلوک کر رہے تھے, وہ تو ان کو اپنے ماضی یاد تھا, اور اس وجہ سے انہوں نے غزہ کا ساتھ دیا. لیکن ہم جو کہ مسلمان ہیں, جن کے بارے میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا تھا کہ مسلمان ایک جسم کی مانند ہوتے ہیں, کہ جس کے ایک اعضاء کو تکلیف پہنچے تو پورا جسم جو ہے تو وہ اس کی تکلیف محسوس کرتا ہے. اور ہم اس وقت اتنے بے حس ہو چکے ہیں کہ ہمارے ادھر معصوم بچے, ہماری بہنیں, ہمارے بھائی وہاں پہ قتل ہو رہے ہیں, وہ شہید ہو رہے ہیں, اور ہم اتنا نہیں کر سکتے ہیں کہ ایک چھوٹا سا احتجاج ریکارڈ کروا سکیں. تو یہ شرم کی بات ہے, انتہائی افسوس کی بات ہے. اسی کے ساتھ ہی ناظرین میں آج کی ویڈیو کا اختتام کروں گا ایک بہت ہی دکھے دل کے ساتھ. آئی ہوپ کہ آپ بھی جو ہے تو ان باتوں سے ایگری کریں گے. ملتے ہیں نئی ویڈیو میں, نیکسٹ سیم ٹائم سیم چینل. خدا حافظ.